اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم بنا رہے ہیں سویٹ ڈش ویورز آپ لوگوں کے لیے جی ہاں مکھن پیڑا بنا رہے ہیں مکھن پیڑا کے لیے جس جن چیزوں کی ضرورت ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں سب سے پہلے ہم دودھ ایڈ کر لیں گے 1 کپ جی یہ خالص ہم بنا رہے ہیں خالص دیسی گھی میں آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا اگر آپ کو پسند آئے تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر کر دیجیے گا بھی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے آباد رکھے آپ کے رزق میں برکت ہو آپ کے کاروبار میں برکت ہو دودھ کو جب بوائل تھوڑا سا آ جائے تو پھر ہم نے ایڈ کرنا ہے جی ویور شوگر ویور اب ہم ایڈ کریں گے شوگر شوگر آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں ویور شوگر ایڈ کرنے کے بعد ہم ایڈ کریں گے دیسی گھی ویورز یہ ویور ہم نے دیسی گھی ایڈ کر دیا ہے اب جب بوائل آ جائے تو ہم باقی کی چیزیں ایڈ کریں گے ویورز دیکھتے رہیں کشمیری فوڈ سیکرٹ کشمیری فوڈ سیکرٹ کا ایک ہی مقصد ہے آپ لوگ سیکھ سکیں جو ویور ہمارے چینل کے اوپر نیو ہیں وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں لائک کر دیں شیئر کر دیں اور جو ویور اولڈ ہیں وہ بھی ہمارے چینل کو شیئر اور لائک کر دیں لازمی ویورز اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے آباد رکھے خوش رہا کریں اور دوسروں کو بھی خوش رکھا کریں اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے اپنے اپنے کاموں میں بھی ورد یہ دیکھیں جی اب ابال آنا شروع ہو گیا ہے بھی ورد یہ ریسپی آپ ضرور ٹرائی کریں انشاءاللہ آپ کو اچھی لگے گی جب بوائل آ جائے تو ہم سفید الائچی کا پاؤڈر ایڈ کریں گے ویور ہاف ٹی اسپون ہم نے یہ ایڈ کیا ہے جی اور ہاف ٹی اسپون ہم کیبرا واٹر ایڈ کریں گے ویور یہ دیکھیں جی ہم نے کیبرا واٹر بھی ایڈ کر دیا اب ہم ملک پاؤڈر ایڈ کریں گے ویور پوری ویڈیو دیکھا کریں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے ویور اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے آباد رکھے اگر یہ ریسپی اچھی لگی تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا لائک کر دیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا ویور یہ دیکھیے جی ویور ہمارا مکھن پیڑا تیار ہو چکا ہم ایک پلیٹ میں نکال لیں گے اور کچھ ٹائم کے بعد ہم بنائیں گے مکھن پیڑے کی گولیاں ویورز اب ہم بنائیں گے مکھن پیڑے کی گولیاں ویورز آپ نے دیکھنا ہے ہم کس طرح بناتے ہیں ویورز سب سے پہلے ہم مکھن پیڑا نکال لیں گے اور اچھی طرح مکس کر لیں گے ایک بار پھر اور پھر ہم بنائیں گے جی مکھن پیڑا کے پیڑے آپ نے دیکھنے ہیں کہ ہم کس طرح بناتے ہیں ویور اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور آباد رکھے بہت ہی سمپل ہے جی بہت ہی مزے کا بنتا ہے آپ ضرور ٹرائی کریں
अगर ये रेसिपी अच्छी लगी तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिएगा। अभी हम आपको स्टेप बाय स्टेप इसलिए बताते हैं कि आप लोग सीख सकें। व्यूअर, अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। ये देखिए जी, बहुत ही सिंपल है, आप देख सकते हैं व्यूअर। ये देखिए जी, बारी बारी हम इस तरह की शेप की गोलियां बना लेंगे और फिर अब हम आपको लास्ट में बताएंगे कि हमारा मक्खन पेड़ा किस तरह तैयार हुआ है, इसलिए पूरी वीडियो देखा करें। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर कर दीजिए कभी भी। देखिए जी व्यूअर, हमारा मक्खन पेड़ा किस तरह तैयार हुआ है आप देख सकते हैं आपके सामने ही है। देखने में कितना प्यारा लग रहा है, करने में तो कितना अच्छा लगेगा। कश्मीरी फूड सीक्रेट को इजाज़त दीजिए, हम फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। इजाज़त दीजिए, कश्मीरी फूड सीक्रेट को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।